बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका प्रोग्राम आवाम की अदालत के साथ आपका मेज़बान सैयद फैसल गिलानी यानी मैं हाज़िर हूँ। आज मेरे फिर मेहमान हैं मशहूर साफ़ी मोहतरम फ़िदा हाशमी साहब। उनसे चंद अहम तरीन मालूमात पे सवालात भी करते हैं और उन्हीं के ज़रिए ये मालूमात आप अवाम अन्नास और तहरीक लब्बैक के कार। इस प्रोग्राम का सिर्फ़ एक नुक्ता एजेंडा है कि अपने प्यारे तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के दोस्तों का सियासी शऊर बेदार करूँ और अपने प्यारे दोस्तों को सियासी तरबियत करूं। और सबसे अहम बात है अपने कारकुनान को मुल्की सियासत की मैच्योरिटी बताऊं कि कहां तक आपका सोच होनी चाहिए, आप कहां तक ज़हनी तौर पे तैयार होने चाहिए, आपका मेंटल लेवल क्या होना चाहिए, पाकिस्तान में क्या हो रहा है, ये हो रहा है, आप हर चीज़ के लिए तैयार हों और ऐसे तैयार हों कि जो लब्बैक के काफ़िले पे ये लगा रहे इधर उधर से होती हों आप उनका दिफा कर सकें। तो मेरे आज के मेज़बान फ़िदा हाशमी हैं। इंशाल्लाह जब भी फ़िदा हाशमी आप इस प्रोग्राम में आएँ तो आपका काम है उनको भरपूर पिदराई इसलिए दिया करें कि उनके ज़रिए तहरीक की बहुत सी मालूमात आपको मिलती हैं, सियासत की मिलती हैं, तहरीक से मोहब्बत करने वाले हैं। और आज की इस वीडियो में अहम तरीन वजह ये भी है कि आज की वीडियो में आपको ये भी वजह मिलेगी कि क्यों साद हुसैन रिजवी साहब को जेल में रखा गया और इसकी मुल्की सूरत हाल के तनाज़ुर में क्या सूरत हाल है, आज की क्यों जेल में है और तहरीक पर पाबंदियाँ क्यों हो क्या रहा है, ये हमारा टॉपिक है। और इस पे हम इंशाल्लाह अपने प्यारे मेहमान फ़िदा हाशमी साहब को ऑनलाइन लेते हैं और उनसे पूछते हैं कि वो हमें क्या कहते हैं। इतनी मेहनत से प्रोग्राम तैयार करता हूँ, आपसे गुजारिश है इसको देखा करें, फैलाया करें ताकि ये एक अपनी यूनिक किस्म का तहरीक लब्बैक का पहला प्रोग्राम है जिसमें पाकिस्तान की मशहूर शख्सियात इंशाल्लाह आपके साथ शामिल होंगी। मैं फिर फेमस पर्सनैलिटियों को बुला के अपने व्यूज़ या चैनल को हिट नहीं करना चाहता बल्कि मैं बामकसद लोगों को बुला के आप तक वो पैगाम पहुँचाना चाहता हूँ जो बहुत ज़रूरी है, जो अमीर उल मुजाहिदीन के साहबज़ादे यानी साद हुसैन रिजवी साहब की गैर मौजूदगी में आप तक पहुँचाने में मुझे मददगार हो ताकि उनकी कमी पूरी हो सके। आइए अपने मेहमान से सवाल करते हैं फ़िदा हाशमी साहब से कि वो हमें आ रहे सवालात के क्या जवाब देते हैं। जी फ़िदा हाशमी साहब, मेरा आपसे ये सवाल है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की आइंदा आने वाले इलेक्शन के लिए क्या तैयारियाँ हैं और क्या तैयारियाँ करनी चाहिए और तहरीक के मकामात और मामलात के हवाले से आप मुझे बताइए कि क्या चल रहा है। अब हमारे जहाँ तक कौमी सतह के जो इंतखाबात हैं उसके प्लानिंग के हवाले से हमारी जो तहरीक लब्बैक है जिसके साथ यकीनी तौर पर हर मुसलमान और हर नजाती पाकिस्तानी की हमदर्दियाँ भी हैं, उसमें ज़रूरी नहीं। मैं आपको इसे भी बता दूँ कि बाज़ तबक़ात में ये बात बहुत शोहरत रखती है कि ये मसलक अहले सुन्नत बरेलवी सेक्ट की जमात है। ऐसा नहीं है, इसमें दीगर मसालिक के लोग भी शामिल हैं बल्कि दीगर मज़ाहिब के लोग भी शामिल हैं। मैं ख़ुद आपको गिनवा सकता हूँ कि और अच्छे तबक़ात से ताल्लुक़ रखने वाले शोबे सहाफ़त के मेरे कुछ दोस्त हैं जिनका ताल्लुक़ क्रिश्चियन मज़हब से भी है, वो भी तहरीक लब्बैक के अंदर आगे किरदार अदा करना चाहते हैं। उन्होंने मुझसे आज नहीं, ये 3-4 साल पहले की बात मैं आपको बता रहा हूँ कि उन्होंने मुझसे रब्ता किया। उन्होंने कहा कि आप हमें मौलाना ख़ादिम हुसैन रिज़वी रहमतुल्लाह अलैह से मिलाएँ और हम इसका इक़लियती विंग खड़ा करना चाहते हैं, हम इसमें किरदार अदा करना चाहते हैं। हम चाहते हैं अब वो जो गैर मज़ाहिब के लोग हैं वो करीब आएंगे तो इस्लाम का पैगाम उन तक पहुँचेगा। एक तो ये चीज़ है, दूसरा ये कि तहरीक लब्बैक का पैगाम भी पहुँचेगा। अब ये पहली नफ़ी तो वो उन लोगों की होगी जो इसके ये समझते हैं कि ये मसलक की छाप रखने वाली जमात है। ऐसा बिल्कुल नहीं है। हाँ, ये वो कुछ ऐसे जो आप कह लें लोग मौजूद होते हैं जिनको आप नफसियाती मरीज़ भी कह सकते हैं या सियासत या साजिश या मकारी का प्रवक्ता कह सकते हैं, चाहे वो एक गैंग है चाहे वो अनफरादी तौर पर हो रहा होता है, तो वो इसको नुकसान पहुंचाने के लिए काज को एक तहरीक को तो वो ऐसी राय आमा हमवार करते हैं कि ताकि तहरीक को नुकसान पहुंचे, लोग तहरीक से मुतनफ़र हों। ये तहरीक एक ख़ास माइंड सेट की जमात है, ये ख़ास मैकेनिज़्म की जमात है। तो जहाँ तक तहरीक और तंजीम के अंदर खराबियाँ थी वो तो यकीनन हर जगह पर हर वक्त मौजूद रहती हैं, इस्लाह की गुंजाइश तो मौजूद रहती है। और फिर तहरीक लब्बैक की उम्र का अगर आप देखें या क़यादत का तजर्बा देखें तो दोनों लिहाज से आप इसको बहुत रेयर पाएंगे, बहुत कम, क्योंकि 4 साल के लगभग तकरीबन तहरीक लब्बैक को माज़ी वजूद में आए हुए हैं
اس کے بعد پھر یہ جو 2-3 اس کے ایسے مراحل ایسے اوپر نیچے ہوئے ہیں جس میں قیادت میں بھی کچھ معاملات آئے. پھر حضرت مولانا خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کی اگر آپ حیات مبارکہ کا مطالعہ کریں تو وہ بنیادی طور پر کوئی تحریکی یا سیاسی شخصیت نہیں تھے. وہ صرف اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تحت ہی تحریک میں آئے, تحریک کو انہوں نے جوائن کیا, بنایا, آگے چلے, جلسے جلوس یہ وہ لے کر آئیے. ان کا جذبہ ایمانی اور ان کا عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ اسی کی بنیاد پر چل رہا ہے. اب تحریک کو آئندہ الیکشن کے لیے جہاں تک تیاری کی ضرورت ہے وہ یقیناً ہونا بھی چاہیے تھا کہ 2018 کے الیکشن کے بعد اگر قیادت کے جو 3 معاملات رہے ہیں اگر وہ نہ چلے ان سے نمٹ بھی لیا گیا, اگر وہ نہ بھی ہوتے تب بھی اگر ہو گئے اور ان سے نمٹ لیا گیا تو اس میں جو تھنک ٹینک ہے شورا اس کے اندر جو کچھ صاحبان حال موجود ہیں تو ان کا کام بنتا ہے کہ وہ قیادت کو مرکزی قائدین کو بتائیں اور نہیں تو آپ اپنی پالیسی بنائیں. ہمارے سامنے دعوت اسلامی کا معاملہ موجود ہے, دعوت اسلامی کو ہی ہمیں فالو کر لینا چاہیے. دعوت اسلامی کی شورا ہے, اس کی بہترین پالیسیاں ہوتی ہیں, وہ پالیسیاں بناتے ہیں, وہ اس کے اوپر پورا اس کی کوآرڈینیٹ کرتے ہیں, اس کو نگرانی کی جاتی ہے اس کے تمام معاملات کی, تمام اداروں کی, دعوت اسلامی کی, نئے اداروں کی. اور اب اس طریقے سے تحریک کے اندر بھی ایک ایسا تھنک ٹینک ہونا چاہیے تھا اور ابھی ہونا بھی چاہیے. ابھی بھی وقت نہیں گیا, ابھی بھی کچھ ایسا نہیں ہے تو اس کے اندر شورا کے اندر ایسے لوگ آنے چاہیے جو کم از کم سیاسیات کو, حالات حاضرہ کو اور انٹرنیشنل ریلیشنز کو سمجھ. میرا دوسرا سوال آپ سے یہ ہے کہ آئندہ آنے والے انتخابات کے لیے جو چمگوئیاں چل رہی ہیں کہ قبل از وقت انتخابات ہوں گے تو میرے کچھ ہلکے ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ سعد حسین رضوی صاحب جو جیل میں ہیں اور تحریک پہ جو پابندی جہاں تک سوال ہے کہ آئندہ قومی انتخابات کا تو اس میں تو ابھی بہت کھل کے وہ پلاننگ گورنمنٹ کی اور اسٹیبلشمنٹ کے اندر موجود وہ ایک خاص مافیا ان دونوں کی مل کے یہ ملی بھگت کہہ لیں یا پالیسی کہہ لیں, پلاننگ وہ سامنے آ چکی ہے. یہ پلاننگ تو ویسے گزشتہ تقریباً آپ کہہ رہے ہیں 1 سال پہلے سے شروع ہو چکی تھی. جس وقت جون جولائی میں گزشتہ سال عمران خان صاحب نے یہ اناؤنسمنٹ کی تھی کہ ہم ای ووٹنگ سسٹم کی طرف جائیں گے اور پھر بتدریج آگے بڑھتے بڑھتے جب ابھی فواد چودھری صاحب کو دوبارہ اطلاعات و نشریات کا منسٹر لگایا گیا ہے تو اس دوران کی ڈیولپمنٹس آپ دیکھیں کہ اتنی تیزی سے ان کے لگنے کے انفارمیشن منسٹر لگنے کے تقریباً 10 سے 15 دن کے اندر الیکٹرانک مشین اور اوورسیز پاکستانی جو ہیں ان کے لیے ووٹنگ کی سہولت اور یہ تمام معاملات یعنی ایک دم سے ڈیولپمنٹ آپ دیکھیں نا, اور پھر ایک دم سے قانون سازی کر کے آرڈیننس کے ذریعے اس کا نفاذ کرنا, الیکشن کمیشن کو بھیجنا اور امپوز کرنا الیکشن کمیشن کو کہ آپ نے اس لائن پر ریسرویش پر, اور پھر مشینوں کا آرڈر دے دینا, مشینوں کی بناوٹ شروع کر دینا, اس میں اپوزیشن کو شامل نہ کرنا. تو یہ جتنی تیزی سے ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں تو اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے اور یہ عام فہم پاکستانی سمجھ سکتا ہے کہ یہ بہت تیزی کے ساتھ الیکشن کی طرف جا رہے ہیں. اب جہاں تک الیکشن ہونے کا تعلق ہے کہ اس کے پیچھے 2-3 مراحل ہیں. ایک تو یہ ہے کہ فیس سیونگ کے لیے بھی عمران خان صاحب یہ کرنا چاہ رہے ہیں کہ وہ پوری طریقے سے کمپلیٹلی بیٹ ہوئے ہیں اور ناکام رہے ہیں. بیٹ تو نہیں ہے, یہ کہا جائے کہ ناکام ہوئے ہیں. اپنی انتہائی فرسودہ قسم کی سوچ رکھنے والی ٹیم جو حقیقتاً آپ کہیں کہ اسلامی کا آئیڈیالوجی, پاکستانی آئیڈیالوجی جو ہے اس کے مخالف سوچ رکھنے والی, اس کے ساتھ انہوں نے وہ ڈیلیور کرنے میں ناکام رہے ہیں. اب وہ فیس سیونگ کے لیے اپنی سیاسی ساکھ بچانے کے لیے, اور ان کے خیال میں یہ ہے کہ میں اگر ابھی الیکشن کروا لیتا ہوں تو مجھے کافی اس میں تحفظ رہے گا اور جو اوورسیز کا ووٹ ہے وہ بھی مجھے مل جائے گا. اور اسی طریقے سے اسٹیبلشمنٹ کے جہاں تک تعلق ہے تو جنرل باجوہ صاحب نے جو جیسے بھی لی ایکسٹینشن وہ انہیں مل گئی اور اس کا اختتام ہونا ہے 2022 کے نومبر میں. اس کے بعد جو نئے چیف صاحب آئیں گے, ظاہر بات ہے اب یہ ممکنہ طور پر تو شاید ان کو ایکسٹینشن نہ ملے یا نہ لیں یا کچھ وجوہات ہو سکتی ہیں, لیکن
اب یہ اسی ٹینور کے اندر رہتے ہوئے یہ کرنا چاہ رہے ہیں کہ ہم جس طریقے سے 2018 کے الیکشن میں ایک علیحدہ پلان تھا، اب ایک ٹیپیکل اور ٹیکنیکل پلان کے تحت یہ کر کے سرپرائز الیکشن اناؤنس کریں اور دوبارہ سے ایک اپنا من پسند سیٹ اپ لے آئیں جو پرو اسٹیبلشمنٹ ہو، پرو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ آئیڈیالوجی جس کو روکنے کے لیے بھٹو صاحب نے بڑا کردار ادا کیا تھا، جس کے لیے پھر دور حاضر میں خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی صورت میں ایک عظیم مرد مجاہد میدان میں آئے اور انہوں نے اس کے جو خواب تھے یا ان کی جو پلاننگ تھی اس کو تہس نہس کر کے رکھ دیا۔ تو اس چیز کو ابھی مزید وہ کہتے ہیں کہ ہم اس کو استحکام دیں، اور وہ جو حضرت خادم حسین رضوی علیہ رحمہ کی اس کاوشوں سے ان کی جو کاز کو نقصان پہنچا، اس کاز کو بچایا جائے اور مزید ان کو اس میں گورنمنٹ میں ہونا ضروری ہے۔ ان لوگوں کا ان نظریات کے حامل یا ان نظریات کا پرچار کرنے والے لوگوں کا حمایتی ہونا ضروری ہے۔ تو یہ اس تناظر میں جا رہے ہیں، اور الیکشن یقینی طور پر یہ ہے کہ مارچ سے پہلے کسی وقت بھی ہو سکتی ہیں۔ ظاہر بات ہے جب اسمبلی توڑنے کی ایڈوائس دی جائے گی تو اس کے بعد پھر الیکشن اپنے مقررہ مدت کے اندر ہونے ہیں، اور الیکشن ہونے کے بعد نئی حکومت کی فارمیشن اور اس کا ریوائول 5-6 مہینے وہ جنرل باجوہ صاحب کی نگرانی میں چاہیے ہوں گے کہ تاکہ وہ ایک چلتا ہوا سیٹ اپ چھوڑ کے رخصت ہوں۔